ان ہستیوں کا جب نام آئے تو رضی اللہ عنہ رضی اللہ عنہا رضی اللہ عنہما رضی اللہ عنہم وارضاہم. اور یہی عقیدت اہل سنت والجماعہ ہے، صحیح عقیدہ ہے. والترضی عن اصحابی، جب صحابہ کرام کا تذکرہ آ جائے تو رضی اللہ عنہم کہیں. یہ ایک مومن کو ادب سیکھنا چاہیے، جب بھی اللہ سبحانہ و تعالی کا اسم مبارک آئے تو اللہ جل شانہ، اللہ جلت قدرتہ، اللہ جلت عظمتہ، اللہ جل شانہ، الفاظ کا اضافہ کیجئے جہاں اللہ سبحانہ و تعالی کی عظمت واضح، جہاں سرتاج رسل کا تذکرہ آئے تو صلی اللہ علیہ وسلم کہیے، جہاں صحابہ کا تذکرہ آئے تو رضی اللہ عنہم و رضو عن رضی اللہ عنہم و ارضاہم کہیے، جہاں صالحین کا تذکرہ آئے جو دنیا سے چلے گئے تو رحمہم اللہ رحمہ اللہ. اگر کوئی نیک انسان زندہ ہے تو نام لے کے کہو حفظہ اللہ، اللہ اس کی حفاظت فرمائے، وفقہ اللہ، اللہ تعالیٰ اسے توفیق دے. تم دعا کسی کے لیے کرو گے، اللہ کے نورانی فرشتے تمہارے لیے دعا کریں گے. منحج ہے،